خوشحال خان اور دلانیر مبین پہلی مرتبہ ایک ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اس ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں عمیر رانا، فرا سعدیہ، علی طاہر اور آغا علی سمیت بہت سے اداکاروں کو کاسٹ کیا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل محبت گمشدہ میری کو راحت جبین نے لکھا ہے اور اسے شاہد شفا ڈائریکٹ کر رہے ہیں اور اسے ایم ڈی پروڈکشن کے بینر تلے بنایا جا رہا ہے۔ دلانیر مبین اور خوشحال خان دونوں ہی ینگ ایکٹرز ہیں جنہیں انڈسٹری میں ابھی بہت زیادہ ٹائم نہیں ہوا اور دلانیر مبین ہمیں پہلی مرتبہ ایک لیڈ رول میں نظر آئیں گی۔ آپ کو دلانیر مبین اور خوشحال خان کے اس نئے ڈرامے کے بارے میں جان کر کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بآسانی ملتی رہیں۔